الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن أعظم النكاح بركة أيسرها مؤونة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم واجب الاحترام بزرگوں اور عزیز ساتھیوں اور پردے میں سننے والی محترمہ مائیں اور بہنیں, آج کی ہماری یہ مجلس یہ نہایت ہی اہم اور بابرکت مجلس ہے. تھوڑا قریب آ جائیے آگے سے, یہاں سے آگے آ جاؤ, قریب آ جاؤ, تھوڑا تھوڑا سا تھوڑی سی جگہ رکھ کے پیچھے گئے, اس لیے کہ اس روئے زمین پر جو مجلس قائم ہوئی ہے دینداری کی بنیاد پر, سب سے پہلی مجلس جو قائم ہوئی ہے وہ نکاح کی مجلس ہے. اللہ تعالیٰ نے سیدنا آدم علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا کیا اور آپ کے بعد سیدہ حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو پیدا کیا, تو ان دونوں کے درمیان, دنیا کے پہلے دو انسانوں کے درمیان نکاح کی مجلس منعقد ہوئی ہے, یعنی نکاح کرایا. امام سخاوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں ایک روایت بیان کی ہے کہ حضرت آدم علیہ نبی کنا علیہ الصلاۃ والسلام کے نکاح میں اللہ تعالیٰ نے جو مہر متعین کی کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر 10 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے, درود بھیجنا ہے آپ پر, کہ یہ حضرت آدم کی مہر تھی. تو دنیا کی پہلی مجلس نکاح کی مجلس رہی ہے, اس لحاظ سے یہ بابرکت مجلس ہے, نبیوں کی سنت ہے. اور میں نے آپ حضرات کے سامنے کلام اللہ شریف سے 3 آیت کریمہ کا انتخاب کیا ہے. یہ تینوں آیت کریمہ وہی ہیں جس کو ہم تمام بار بار نکاح کی مجلسوں میں سنتے ہیں. آخر ان 3 آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے انسانیت کے نام کیا پیغام دیا ہے, کیا حکم دیا ہے. اور ذخیرہ حدیث سے ایک حدیث پاک پڑی ہے جس کا تعلق نکاح کے احکام سے ہے. تو نکاح جہاں دنیا والوں کے لیے اپنی ایک ضرورت ہے, وہاں مسلمانوں کے لیے عبادت بھی ہے. عام انسان, دنیا میں بسنے والا کسی بھی مذہب کا انسان, کہ نکاح اس کی ضرورت ہے, لیکن مسلمان کے لیے یہ ضرورت کے ساتھ یہ عبادت کی شکل اختیار کر لیتی ہیں, اس لیے کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت ہے. لہذا نکاح میں سب سے پہلا حکم یہ ہے کہ اپنی نیت کی درستگی, کہ انسان اپنی ضرورت تو ہر سماج کا اور ہر مذہب کا انسان پوری کرتا ہے, لیکن مسلمان اس ضرورت کو عبادت بنا کر پوری کرتا ہے, کہ یہ عبادت بنتی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے احکامات کو قرآن کریم میں بیان کیا. اللہ تعالیٰ نے, اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے طریقے کو کہ کون سا نکاح برکت والا ہے, کس میں خیر و رحمتیں نازل ہوتی ہیں, کون سا فائدہ مند ہے,
کس نکاح کے طریقے کے بعد زوجین کے درمیان محبت استقامت کے ساتھ قائم رہتی ہیں، شرور اور فتن سے زوجین اور وہ گھر محفوظ رہتا ہے، لہذا ان چیزوں کو جاننا نہایت ضروری ہے۔ اب سب سے پہلے بنیادی جو بات ہے کہ نکاح اسلام میں بہت آسانی والا عمل ہے، کہ نکاح بہت آسانی والا عمل ہے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دین کو آسان بنایا، الدین یسر، کہ دین بہت آسان ہے اور نکاح بھی دین کا ایک حصہ ہے، لہذا نکاح بھی بہت آسان ہے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں کہ آپ بس کچھ ہی بات ہوتی تھی لڑکے اور لڑکیوں و لڑکی والوں کی جان درمیان اور نکاح قائم ہو جاتا، اور جو اپنے پاس ہوتا اس کو نکاح کے بعد ولیمے میں بھی پیش کر دیتے۔ بہت آسان ہے اسلام میں نکاح، اور جب تک اس روئے زمین پر نکاح کو آسان بنا کر پیش نہیں کیا گیا اور رسوم و رواج سے اس کو محفوظ نہیں کیا گیا کہ نئی نسلوں کا گناہوں سے بچنا مشکل ہوگا، اور جب نکاح کرنا آسان ہو جائے گا سماج میں تو وہ سماج اور وہ قوم اور وہ ملت بہت بڑے نقصان اور گھاٹے سے محفوظ ہو جائے گی۔ اب نکاح میں اسلام میں چھ امور ہیں، ایک فرض ہے، دو فرض ہیں، ایک واجب ہیں اور تین چیزیں مسنون ہیں۔ اسلام میں ان چھ چیزوں کا نام نکاح ہے، کہ اس کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں اس کا تعلق ہم رسم و رواج سے کہہ سکتے ہیں، جس کا تعلق قومیں اور قبائل اور خاندان کے اپنے ذاتی طریقے اور رسوم کہہ سکتے ہیں، ورنہ اسلام میں چھ چیزوں کا نام نکاح ہے، جس میں سے دو فرض ہیں، اس کو ہمیشہ یاد رکھیں، ایک واجب ہیں اور تین مسنون عمل ہیں۔ فرض کون سے ہیں؟ کہ دو فرض، ایجاب اور قبول ہونا، لڑکے اور لڑکی کے درمیان ایجاب و قبول ہونا، یہ ضروری ہیں، فرض ہیں۔ دوسرا، نکاح کے لیے دو گواہوں کا ہونا، یا ایک مرد یا دو عورتوں کا گواہ ہونا، کہ یہ بھی ضروری ہے، لازم ہے۔ اور تیسرا واجب ہے کہ اس نکاح کے لیے مہر کا ادا کرنا، مہر کا ادا کرنا ضروری ہے، کہ اگر فی الفور ادا نہیں کیا تو بعد میں بھی ادا کرنا پڑے گا۔ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ اگر کسی نے اپنے نکاح کا مہر اپنی اہلیہ کو، بیوی کو ادا نہیں کیا اور اس کی موت آ گئی، اب اس کی وراثت کی جو تقسیم ہوگی اس میں سب سے پہلے، تقسیم وراثت سے پہلے مہر کی رقم کو نکالنا ہوگا، یعنی یہ لازم ہے، واجب ہیں۔ چوتھی چیز، تین چیزیں جو مسنون ہیں، کہ نکاح کا مسجد میں ہونا، پانچویں چیز نکاح کے بعد چھوارے کا تقسیم ہونا، اور چھٹی چیز نکاح کے بعد ولیمہ ہونا۔ یہ ہے اسلام میں نکاح، کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بہت آسان شکل میں نکاح کو ہمارے سامنے پیش کیا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی صحابہ کے نکاح اس طرح کرائے ہیں، یہ چھ امور ہیں۔ اب ہر انسان جائزہ لیں کہ ہمارے معاشرے اور سماج میں ہم نے ان چھ امور کے ساتھ کتنے رسم و رواج کو ملا دیے ہیں، جس کی وجہ سے آج نکاح مشکل ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے نکاح کے لیے کئی مہینوں پہلے تیاریاں کرنی ہوتی ہیں، حالانکہ اسلام میں جس کو نکاح کہا گیا ہے بہت آسان ہے۔ اب یہ جو رسوم و رواج ہمارے درمیان داخل ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے نکاح مشکل تر ہوتا گیا ہے، اس کے لیے ہمیں قرآن کریم کے احکامات کو سامنے رکھنا، یعنی ان کو دور کرنے کے لیے نہایت ضروری۔ نکاح کے موقع پر جو عام طور پر قرآن کریم کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں، جس کو میں نے ابھی خطبے میں پڑھا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں انسانیت کے نام ایک پیغام دیا ہے، اے لوگوں، اے ایمان والوں نہیں کہا، صرف مومنوں کے لیے پیغام نہیں ہے، انسانیت کے نام یہ پیغام ہے کہ پوری انسانیت اگر اس طرح، اس اخلاق کے ساتھ اور اس طریقے کے ساتھ زندگی گزارے گی تو نکاح کا جو بندھن ہے، نکاح کا جو رشتہ ہے، یہ استقامت کے ساتھ محفوظ رہے گا۔ جو معاشرے میں بار بار خبریں آتی ہیں کہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ رشتہ برقرار نہیں رہتا، معمولی سی غلطی کی وجہ سے، کچھ شر اور فساد کی وجہ سے یہ رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، تو اسلام نے اس کی حفاظت کا ایک نظام بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ،
اے لوگو اپنے اس پروردگار سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور پھر تم میں سے جوڑے بنائے، اور ان تمام انسانیت کا سلسلہ اللہ تعالیٰ نے آگے بڑھایا، یعنی نکاح وہ ذریعہ ہیں جو توالد اور تناسل کے سلسلے کو آگے بڑھاتا ہے۔ یہاں سے دو خاندان انسان کے ساتھ، مرد اور عورت کے ساتھ جڑتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک ددیال کا خاندان ہے، ایک ننیال کا خاندان ہے۔ جب نکاح کے بندھن سے ایک لڑکا اور لڑکی جڑتے ہیں تو اب انہی کے ذریعے سے ایک ددیال کا خاندان بنتا ہے اور ایک ننیال کا خاندان بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان تمام کے حقوق کو طے کیا ہے کہ معاشرے میں رہتے ہیں، ہم سماج میں رہتے ہیں، ایک گھر میں، ایک فیملی اور ایک خاندان میں ہم رہتے ہیں۔ اب اس میں بہت سے مرد بھی ہمارے ساتھ رہتے ہیں، بہت سی عورتیں بھی ہمارے ساتھ رہتے ہیں، جن کا رشتہ، جن کا خونی رشتہ ہمارے ساتھ وابستہ ہے۔ اسی کو اللہ فرماتے ہیں، وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، اے لوگو اللہ سے ڈرو۔ دوسری مرتبہ اللہ ایک ہی آیت کریمہ میں فرماتے ہیں کہ اللہ سے ڈرو اس معاملے کو لے کر کہ جو تمہاری خونی رشتے داریوں کے حقوق ہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم نے نکاح تو کر لیا اور نکاح کے بعد تم آزاد ہو گئے، غافل ہو گئے، کوئی پرواہ نہیں۔ ماں کے بھی اپنے حقوق ہیں، بہن کے بھی اپنے حقوق ہیں، بیوی کے بھی اپنے حقوق ہیں، اور ہمارے جو خونی رشتہ داریاں، جس کو ہم ددیال اور ننیال کی رشتہ داریوں سے جانتے ہیں، کہ ان تمام کے حقوق ہیں جو ان نکاح کے ذریعے سے شروع ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن میدان محشر میں ان خونی رشتہ داریوں کے بارے میں تم سے سوال ہوگا، پوچھ ہوگی تم سے، اگر تم نے ان حقوق کو ادا نہیں کیا تو کل میدان محشر میں تم سے پوچھ ہوگی۔ یہ بار بار ہم اس آیت کریمہ کو سنتے ہیں، یہ ہمیں پیغام دیتی ہیں کہ ہر انسان اپنی موت سے پہلے اپنی زندگی کا جائزہ لیں کہ میں نے اپنی ان خونی رشتہ داریوں میں کسی کے حقوق کو تلف تو نہیں کیا، نہ کسی کے حقوق کو تو نہیں چھینا، کہ میں نے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ میرا برتاؤ کیسا ہے۔ یہ نکاح کے ذریعے ہی ہمیں پیغام ملتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ دوسری جگہ ایک جگہ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ اب یہاں خطاب ایمان والوں سے ہے کہ ایمان والوں اللہ سے ایسے ڈرو جیسے ڈرنے کا حق ہے، اور زندگی اس طرح گزارو کہ تمہاری موت اس حالت میں آئے کہ تم اسلام پر باقی ہو۔ کیا مطلب اسلام پر باقی ہونے کا؟ اسلام پر باقی ہونے کا یہ مطلب ہے کہ نکاح کے بعد جو رشتہ داریاں تمہارے ساتھ وابستہ ہوئی تھی، ددیال کی، ننیال کی، کہ ان رشتہ داروں کے حقوق مکمل طریقے پہ تم ادا کر چکے ہوں۔ اسی طرح اور مخلوق کے جو حقوق ہیں اور انسانوں کے جو حقوق ہیں، جو ایک اسلام کے پیغام یعنی دین کی شکل میں تم تک پہنچائے گئے تھے، ان تمام کو اپنی جانب سے تم مکمل ادا کر چکے ہوں۔ اس طرح ہمیشہ زندگی گزارو تاکہ کبھی بھی اللہ کا بلاوا آ جائے تو تمہاری موت اسلام پر ہو۔ یہ اللہ کا پیغام ہے جو ہر نکاح کی مجلس میں ان آیات کو پڑھا جاتا ہے اور سنایا جاتا ہے، کہ یہ نکاح کے ذریعے سے یہ پیغام ہوتا ہے کہ نکاح کے بعد انسان کی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں، اس کے ساتھ بہت سے حقوق وابستہ ہو جاتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو بہت سی جانب محبتوں میں تقسیم کر دیتے ہیں۔ ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، هُوَ الَّذِي خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، کہ ہم نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا، پھر جوڑے بنائے اور تمہیں میں سے جوڑے بنائے۔ اور جب یہ جوڑے بنائے تو یہ جوڑے کس طرح بنتے ہیں؟ نکاح کے ذریعے سے ہی جوڑے بنتے ہیں، نکاح کے بندھن سے جوڑے بنتے ہیں۔ اب لڑکا بھی اجنبی ہے، جب نکاح ہوتا ہے تو لڑکا بھی اجنبی ہے، لڑکی بھی اجنبی ہے، کہ اسلام میں اس سے پہلے ملاقات کا کوئی تصور نہیں ہے۔ اس سے پہلے، نکاح کے ہونے سے پہلے، لڑکا اور لڑکی نامحرم میں شمار کیے جاتے ہیں۔ اس سے پہلے دونوں کے رابطے کا کوئی تصور نہیں ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب لڑکا اجنبی، لڑکی اجنبی، جب نکاح کے ذریعے، ایجاب و قبول کے ذریعے جب دونوں ملتے ہیں، ایک عقد ہوتا ہے، تو اچانک اس قدر محبت کہاں سے آتی ہے؟ یہ دنیا میں ایسی کوئی ٹیکنالوجی نہیں ہے، دنیا میں ایسی کوئی طاقت نہیں ہے کہ اتنے کم وقت میں دو اجنبیوں کے درمیان محبت پیدا کر دیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہماری قدرت ہے، وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَوَدَّةً وَرَحْمَةً،
کہ جب نکاح ہوتا ہے تو لڑکے اور لڑکیے کے درمیان ہم بے انتہا محبتوں کو بھر دیتے ہیں. اب جو حقیقی محبت زوجین کے درمیان ہو جاتی ہے یہ کوئی انسانوں کا کمال نہیں ہے, یہ آپسی لڑکے اور لڑکی والوں یعنی آپسی دونوں جانب کے رشتہ داروں کا کمال نہیں ہے, بلکہ یہ قدرتی تحفہ جو انسانوں کے نام اللہ کی جانب سے ہے کہ یہ محبت نکاح کے بعد ہم بھرتے ہیں. میرے دوستو یہاں میں ایک بات ضروری کہنا چاہتا ہوں کہ قرآن کریم ہماری رہبری کرتا ہے کہ اصل جو محبت اللہ تعالیٰ کی جانب سے تحفے کی شکل میں زوجین کو ملتی ہے وہ اس وقت ہے کہ جب نکاح کے پہلے لڑکے اور لڑکی کے درمیان رابطہ اور اختلاط ملاپ نہ ہوا ہو, کہ آج نہ ہوا ہو. کہ آج کل کا جو ماحول ہے ہم تمام جانتے ہیں, سوشل میڈیا کا دور ہے, ہر نوجوان کے پاس ایک ایسا فون ہے کہ جس کے ذریعے سے وہ کسی سے بھی رابطہ کر سکتا ہے. ہر نوجوان ہماری نسلوں کے پاس ایسا رابطہ ہے کہ وہ اپنے والدین سے پوشیدہ رکھ کے بھی رابطہ کر سکتا ہے. لیکن یاد رکھے اسلام یہ پیغام دیتا ہے کہ حقیقی محبت کا جو تصور ہے نکاح میں وہ نکاح کے بعد اللہ کی جانب سے قدرتی ہے, کہ جو نکاح کے بعد جو محبت اللہ ڈالیں گے وہ محبت تم نکاح سے پہلے ملاپ کے ذریعے حاصل نہیں کر سکتے. عام طور پر ہمارے معاشرے کے اندر یہ وبا عام ہے کہ جہاں رشتہ ہوتا ہے تو لڑکے اور لڑکی کا رابطہ ہو جاتا ہے, بلکہ آج کل تو میں آگے بڑھ کر کہوں کہ ماں باپ کو بھی اس سے اعتراض نہیں ہوتا, کوئی اعتراض نہیں ہوتا کہ جوان ہے کوئی حرج نہیں, جب ان کا نکاح ہونا ہی ہے ان کی شادی ہونی ہے تو اچھی بات ہے کہ نکاح سے پہلے بات کرتے رہیں دونوں ایک دوسرے کو سمجھ لیں. لیکن یاد رکھیں کہ جب ہم الہی قانون کے خلاف اپنی عقل سے کوئی اصول بنائیں گے اور اس کو اپنی زندگی پہ نافذ کریں گے تو سراسر اس کے اندر ہمارے لیے نقصان ہی نقصان ہوگا, اور اس کا نقصان انسان کو بظاہر نظر نہیں آئے گا لیکن کچھ مدت جائے گی پھر ضرور نظر آئے گا. اور معاشرے میں ہمارے سامنے بہت سے واقعات اس کے موجود ہیں کہ جو قدرتی محبت اللہ کی جانب سے دی جاتی ہے پھر وہ محبت نہیں ملتی انسان کو. تو یہ ایک بڑی وبا ہے جو عام ہو گئی ہے کہ اس کے لیے ہر ذمہ دار کو اس بات کا تہیہ کرنا ہے کہ جب تک نکاح نہ ہو اس وقت تک لڑکا اور لڑکی نامحرم ہے ان کا بات چیت کرنا, ان کا ملنا, ان کا گفتگو کرنا, اور یہ تمام کے تمام گناہ کبیرہ ہیں. اگر والدین اس میں سپورٹ کرتے ہیں اور والدین اپنی رضامندی کا اظہار کرتے ہیں تو وہ اس گناہ کبیرہ میں وہ بھی شامل ہیں. میں نے شروع میں کہا کہ نکاح چھ چیزوں کا نام ہے, اسلام نے بہت آسان شکل میں نکاح کو پیش کیا ہے کہ ہم اپنے ذریعے سے رسوم و رواج کے ذریعے سے غیر قوموں کی تہذیب کو اپنا کر اگر نکاح میں ان چیزوں کو لائیں گے تو پھر نکاح کی جو برکت اور خیر جو ایک لڑکے اور نئے نکاح کرنے والے لڑکے اور لڑکی کو حاصل ہونی چاہیے وہ نہیں ہوتی. ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان اعظم النکاح برکتن ایسرها معونتن, کہ سب سے عظیم اور برکت والا وہ نکاح ہے جو سادگی کے ساتھ کیا گیا ہو, جو سادگی سے کیا گیا ہو. اب سادگی کا کیا مطلب کہ جو چھ باتیں میں نے بیان کی کہ اس کا اہتمام کیا گیا ہو اور باقی کی اوپر کی تمام رسومات اور چیزوں کی پرواہ نہ کی گئی ہو, اس بات کا خیال کیا گیا ہو کہ نکاح کی مجلسوں میں بے پردگی نہ ہو, اس بات کا خیال کیا گیا ہو کہ ہماری نکاح کی مجلسوں میں اللہ اور اللہ کے رسول کے ناراضگی والے عمل نہ ہوں. اور عام طور پر ہوتا ہے دو موقع انسان کے ساتھ ایسے آتے ہیں کہ جب زیادہ خوشی کا موقع ہو تو انسان اپنے آپ سے قابو کھو دیتا ہے اور ہر وہ کام کر گزرتا ہے اسے پتہ بھی نہیں ہوتا, اور بہت سی دفعہ اس میں گناہ والے کام بھی کر گزرتا ہے, اس کی اولاد اس کے سامنے گناہ کے کام کرتی ہیں لیکن زیادہ خوشی کا موقع ہے لہذا روکنے کی اس کو پرواہ نہیں ہوتی, یا پھر زیادہ غمی کا کسی پہ ایک ساتھ بڑا ٹینشن آ جائے اس وقت بھی انسان اپنے آپ سے بھروسہ کھو دیتا ہے اور پرواہ نہیں کرتا. میرے دوستو یاد رکھو ہماری پیدائش کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے موقعوں پہ ہی ہمیں آزماتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں پیدا کیا ہے اور قرآن کریم میں جگہ جگہ اللہ نے فرمایا ہے کہ ہم تمہیں آزمائیں گے,
ہم نے تمہیں پیدا ہی اسی لیے کیا ہے اور یہ دنیا کو مزین اور خوبصورت ہی اسی لیے بنایا ہے کہ تمہاری زندگی میں یہ اپرچونیٹیز آئے گی، یہ موقع آئیں گے، یہ موقع بار بار نہیں آئیں گے، جیسے کہ نکاح، اب نکاح کا موقع بار بار نہیں آتا، انسان کی زندگی میں ایک بار آتا ہے، بہت کم ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کو دوسری بار تیسری بار اس کا موقع ملتا ہے، تو اب یہ ان مومن کے لیے نکاح اس کی زندگی کی اپرچونیٹی ہے، اب یہاں پہ آزمائشیں آئیں گی، رشتہ داروں کے بھی اپنے رشتہ داروں کے اپنے کچھ رسومات ہیں، ہمیں انہیں بھی سنبھالنا ہے، اڑوس پڑوس کو بھی سنبھالنا ہے، سب کو دیکھنا ہے، ایک مرد اور عورت کا، مردوں اور عورتوں کا اختلاط بھی ہونا ہے، اب ایسے موقع پر ہماری نکاح کی مجلسیں عین سنت کے مطابق ہوتی ہیں یا اللہ کے رسول کی نافرمانیاں اس میں ہوتی ہیں، کیونکہ یہ موقع بار بار نہیں آتے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو خطاب کرتے ہوئے قرآن کریم میں بیان فرمایا ہے کہ اگر بچنا ہے تو اللہ نے الہی جو قانون قرآن کریم کی شکل میں تمہیں دیے ہیں اسے سمجھو، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران میں، زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ، کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے اندر ایک فطرت رکھی ہے کہ ان کی خواہشات جو مائل ہوتی ہیں دنیا کی چیزوں میں وہ کون سی چیزیں ہیں، کہ ہمارا رب کتنا کریم اور شفیق اور رحیم ہے کہ ہمیں آگاہ کر رہا ہے کہ تمہیں گناہوں پر مبتلا کرنے والی یہ طاقتیں ہوں گی اور تمہیں خوشی اور غمی کے موقع پر مبتلا کرے گی، اب انسانوں کی جو فطرت میں جو اللہ تعالیٰ نے یہ چیز رکھی ہے کہ وہ خواہشات کی جانب بڑھیں گے، اب وہ دنیا میں کون سی خواہشات ہوگی، اللہ ان کے نام کے ساتھ گنوا رہے ہیں، من النساء کہ عورتوں کے معاملے میں، والبنین اولاد کے معاملے میں، والقناطر المقنطرۃ من الذهب والفضہ سونے اور چاندی کے ڈھیروں کو جمع کرنے کے معاملے میں، دنیا کو جمع کرنے کے معاملے میں، اسی طرح والخیل المسومتی گاڑیوں کے معاملے میں، خیل المسومتی کہتے ہیں تیز رفتار گھوڑے کے معاملے میں، جب قرآن کریم کے نزول کا دور تھا اس وقت تیز سب سے اعلیٰ سواری تیز رفتار گھوڑا تھا، آج ہمارے دور میں انسان کی چاہت بڑھتی ہے کہ میرے پڑوسی کے پاس فلاں کار ہے تو میرے پاس اس سے اعلیٰ ہونی چاہیے، فلاں نے یہ کار کا استعمال کیا میرے پاس اس سے اعلیٰ ہونی چاہیے، یہ ایک انسانی فطرت ہے کہ یہ خواہشات انسان میں بڑھتی ہیں، اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں والانعام والحرث چوپائیوں کے معاملے میں، کہ اس دور میں جب قرآن کریم کا نزول تھا چوپائیوں کو یعنی جانوروں کی خرید و فروخت کا جو بزنس تھا یہ سب سے اعلیٰ تھا، اب ہمارے زمانے کے اعتبار سے یعنی بزنس کے معاملے میں اور اسی طرح کھیتی باڑی کے معاملے میں، یہ وہ دنیا کی چیزیں ہیں جس میں ہر انسان کے اندر ایک ہرس پیدا ہوگی، ایک خواہش پیدا ہوگی، اب یہاں پر اسے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ خوشی اور غمی کے موقع پر مجھے اپنے دین کو، اپنے رب کے حکم کو، اپنے نبی کے طریقے کو توڑنا نہیں ہے، اللہ رسول کو ناراض نہیں کرنا، ان خواہشات کو اس طرح پورا کرنا ہے جس طرح پورا کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے یہ اعلان کرا دیا دنیا والوں کے نام، قل اؤنبئکم بخیر من ذلکم، اے میرے محبوب ان انسانوں سے پوچھو کہ کیا میں تمہیں اس سے بھلی چیز بتلا دوں، کیا میں تمہیں اس سے اچھی چیز دوں، کہ ایک انسان کی دنیا میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ میرے پاس رہنے والی عورتیں ہوں وہ بااخلاق ہوں، اچھی ہوں، پڑھی لکھی ہوں، میرے نکاح میں آنے والی عورتیں با مقام والی ہوں اور خوبصورت ہوں، پڑھی لکھی ہوں، حسن اخلاق والی ہوں، اسی طرح انسانوں کی یہ دنیا میں چاہت ہوتی ہے کہ میری اولاد پڑھی لکھی ہوں، مقام و مرتبے والی ہوں، لوگ کہیں کہ فلاں نے اپنے بیٹے کو جو تعلیم دی ہے دنیاوی اعتبار سے یہ اعجاز اس پہ حاصل کروایا ہے، اسی طرح ایک خواہش ہوتی ہے انسان کی کہ میں اتنا مال جمع کر لوں کہ میرے محلے اور میرے علاقے میں مجھ سے بڑا امیر کوئی نہ ہو، مجھے میرا بڑھاپا آرام سے گزر سکے، اسی طرح انسان کی خواہش یہ بھی ہوتی ہے کہ میرے پاس اعلیٰ کاریں ہوں، میرے پاس اعلیٰ سفر کی گاڑیاں ہوں، یہ ساری خواہشات انسانوں میں ابھر کر آتی ہیں، یہ زندگی کے اندر یہ ہر ایک کے ساتھ ہوتا ہے، امیر غریب ہر طبقے کے انسان کے ساتھ ہوتا ہے، یہ اللہ کا فرمان ہے، اب اللہ تعالیٰ ہمیں ایک زندگی گزارنے کا ایک طریقہ بتاتے ہیں کہ جب ایسا ہوگا اس لیے کہ ہم نے تمہاری فطرت ایسی رکھی ہے تو اب تمہیں کیا کرنا ہے،
تو اللہ تعالیٰ انسانوں کے نام یہ پیغام حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے بھیجتے ہیں. قل او نبئکم بخیر من ذالکم, کیا میں تمہیں اس سے اچھی چیزیں اور اس سے اچھی زندگی بتلاؤں؟ یعنی یہ جو تمہاری زندگی کا جو تمہارے ارمان ہیں, عام طور پر خوشی بیاہ کے موقع پر انسان کے ارمان ہوتے ہیں, ہر انسان کے گھر میں اولاد ہوتی ہیں, اور جب اس کا ایک ارمان ہوتا ہے کہ میں اپنی اولاد کی شادی اس طرح کروں, فلاں نے اس طرح کی میں بھی اس طرح کروں, میرے پاس بھی میرے بھی یہ ارمان ہے کہ میرا مکان اس طرح بن جائیں, میرے پاس بھی یہ سہولتیں آ جائیں, تو اب یہ ارمان تمہارے سامنے آئیں گے. اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کے نام یہ پیغام دیا ہے کہ یہاں پہ تمہاری آزمائش ہے, یہ موقع ہے. یاد رکھیں کہ دو راستے ہوں گے, یا تو اس موقع پہ شیطان تمہیں گمراہ کر دے گا, یا پھر تم اپنے رب کو یاد کرتے ہوئے صحیح راستے کو جانب آگے بڑھو گے, یعنی جنت والے راستے کی جانب آگے بڑھو گے. ارمان سب میں اٹھیں گے, لیکن ذہن میں رکھنا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا, لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِنْدَ رَبِّهِمْ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, کہ جو لوگ ایسے موقع پر اللہ سے ڈر گئے, اللہ کے خوف کے ساتھ ان تمام چیزوں کو پورا کیا, تو اللہ نے ان سے وعدہ کیا ہے کہ ان سے اللہ ایک ایسی جنت دیں گے جس کے نیچے نہریں بھی بہ رہی ہوگی, جس میں انسان کے ارمان کے مطابق ہر چیز کو اللہ وہاں تیار کر دیں گے. نہ قرآن کریم میں وفیہ ما تشتہی الانفس, جس طرح انسان چاہتا ہے, جس طرح دنیا میں انسان چاہتا ہے نا کہ میں اپنی اولاد کی شادی اس طرح کروں, میرا مکان ایسا ہو, میں اس طرح گھر کے اندر سہولتوں کے ساتھ رہوں, اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو تو دنیا میں تمہارے دلوں میں ارمان اٹھتے ہیں, یاد رکھیں یہ دنیا ارمانوں کے پورا کرنے کی جگہ نہیں ہے. یہاں تو حاتم طائی بھی آئے ہیں, بڑے بڑے دنیا کے سخی اور بڑے بڑے مالدار آئے, زندگی گزاری اور خالی ہاتھ واپس لوٹ گئے. بہت سے ایسے بھی آئے کہ جن کے پاس اسباب تھے لیکن ان کے ارمان پورے نہ ہو سکے, خالی ہاتھ گئے. تو یاد رکھیں یہ ارمانوں کے پورا کرنے کی جگہ نہیں ہے, ارمان تو اٹھیں گے لیکن حقیقی جگہ ارمان پورے کرنے کی جو ہم نے بنائی ہے وہ جنت الفردوس ہیں, اور وہ تمہیں اس وقت ملے گی جب تم اپنی خوشی غمی اور اپنی زندگی کے یہ تمام موقع اپرچونیٹیز کو سمجھیں گے اور اللہ کو ناراض نہیں کریں گے. تو میرے دوستو, عام طور پر نکاح کے موقع پر جو ایک بے حد خوشی کا موقع ہوتا ہے والدین کے لیے, رشتہ داروں کے لیے, اور جن کا نکاح ہے لڑکا اور لڑکی کے لیے, کہ ایک اسلام کا پیغام ہے کہ ہمارے ساتھ اس عظیم سنت کو ادا کرنے میں کمی کوتاہی نہ ہو. عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ مستورات کا اختلاط ہوتا ہے, عورتوں کا اختلاط ہوتا ہے, بد نظری کا ماحول ہوتا ہے, کہ یہ اسلام نے ہمیں پیغام دیا ہے, ہم مسلمان ہیں, ہم وہ قوم ہیں جو قرآن کریم کو سامنے رکھتے ہوئے زندگی گزارتی ہیں, ہم وہ قوم ہیں جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنی نجات کا ذریعہ سمجھتی ہیں. چاہے دنیا کے اور لوگ کیسے ہی اپنی خوشی کو سیلیبریٹ کریں, دنیا کے اور مذہب کے ماننے والے کیسا بھی طریقہ اپنائیں, لیکن ہم تو سنت کے مطابق اپنی خوشیوں کو ادا کریں گے, ہم ہر ایک کے حقوق کو دیں گے. تو نکاح کے ذریعے سے اپنے جانب سے ہر ممکن کوشش کریں کہ نکاح سنت کے مطابق ہوں. اب اس میں دو خاندان ملتے ہیں, یعنی ددیال اور ننیال, لڑکے اور لڑکی والے کے خاندان ملتے ہیں, اور دونوں کے حقوق اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیان فرمائے کہ ایک شوہر اپنے ذمہ داری کو سمجھ کر اپنے گھر کو ایک بہترین ماحول میں تیار کر سکتا ہے. اسی طرح ایک خاتون, ایک عورت, میری مائیں بہنیں سن رہی ہیں, کہ ایک عورت اپنی ذمہ داری کو سمجھ کر اپنے شوہر کو اور اپنے گھر میں رہنے والے اور افراد کی دینداری کی فکر کر سکتی ہیں, اور یہ واقعات صحابہ اکرام میں موجود ہیں, صحابہ اکرام کی زندگیوں میں ہمیں ملتے ہیں, کہ بس ضرورت ہے ایک فکر کی کہ اپنی ذمہ داری کو ہم سمجھیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, کہ ایک گھر کی چار دیواری اور ایک چھت کے نیچے رہنے والے تمام کی یہ ذمہ داری ہے کہ جس طرح وہ دنیا کے اندر اس بات کی فکر کرتے ہیں کہ ماں فکر کرتی ہے کہ میری بیٹے کو کوئی تکلیف نہ پہنچے, باپ فکر کرتا ہے کہ میری اولاد کو کوئی تکلیف نہ پہنچے, اسی طرح تمہاری یہ بھی ذمہ داری ہے کہ یہی چھت میں تمہارے ساتھ رہنے والی تمہاری اولاد, وہ سب کے سب رشتہ دار بھی میدان محشر میں جہنم کی جانب نہ بڑھیں, جہنم کا ایندھن نہ بنے.
کہ زندگی ان کی بھی ایسی گزرنی چاہیے، یہ فکر بھی ہونی چاہیے جس طرح ہم دنیا کے معاملے میں فکر کرتے ہیں کہ ہم اپنے اولاد کو اچھی تعلیم دیں تاکہ وہ سہولت کے ساتھ زندگی گزار سکیں، اچھے اخلاق سکھلائیں تاکہ وہ سماج کے اور رشتہ داروں کے، بڑے لوگوں کے سامنے، عام انسانوں کے سامنے اچھے اخلاق سے پیش آئیں، ہم ان کو اسلامی تعلیم دیں جس طرح ہم فکر کرتے ہیں، اس طرح یہ بھی فکر ہے کہ ہم اس بات کی بھی فکر کریں کہ ہمارے گھر کا کوئی فرد اللہ کی ناراضگی والا عمل تو نہیں کر رہا، کوئی نمازوں کو تو نہیں چھوڑ رہا ہے، کوئی اس طرح تو نہیں ہے کہ کاروبار میں اتنا مشغول ہے کہ مہینوں ہو گئے کبھی قرآن پاک پہ اس نے ہاتھ نہیں لگایا، کبھی اللہ کے کلام کی تلاوت نہیں کی، کوئی ایسا عمل تو نہیں کر رہا۔ تو یہ ذمہ داری مرد کی بھی ہے اور یہ ذمہ داری عورت کی بھی ہے، اور یہ کہتا ہے اسلام کہ یہ ہے حقیقی محبت۔ عام طور پر دنیا محبت اس کو سمجھتی ہے کہ بظاہر میاں بیوی لوگوں کے سامنے ایک دوسرے کے قریب ہونے کا دعویٰ کریں یا ایسا ثبوت پیش کریں، دنیا اسی کو محبت سمجھتی ہے کہ یہ دیکھو یہ جوڑا کتنا خوشحال زندگی گزار رہا ہے، یہ جوڑا کتنا آپس میں ایک دوسرے کو سمجھتا ہے۔ لیکن اسلام یہ کہتا ہے کہ صرف اس پہ محبت کامل نہیں ہے، حقیقی محبت یہ ہے کہ لڑکی یعنی بیوی بھی اس بات کی فکر کریں کہ جتنی مجھے محبت میرے شوہر سے ہے کہ یہ محبت کا تقاضا ہے کہ جنت میں بھی ہم ساتھ میں رہیں، یہ فکر ہونی چاہیے کہ میرا شوہر کا کوئی طریقہ جنت کے راستے سے خلاف تو نہیں ہے۔ اب اس کو فکر ہوگی تو اب شوہر کا راستہ اگر کوئی ایسا شوہر اپناتا ہے، نمازوں کو چھوڑتا ہے یا گھر میں ایسا ماحول بناتا ہے، تو وہی خاتون وہی بیوی راتوں میں جگ کر اللہ سے مانگیں گی، اللہ سے مانگیں گی اپنے شوہر کے لیے کہ اللہ کسی طرح اس کو جنت والے راستے پہ لاؤ، میں اس سے محبت کرتی ہوں، میری حقیقی محبت ہے، میں چاہتی ہوں کہ جنت میں بھی ہم ساتھ میں رہیں۔ اسی طرح کا معاملہ مرد کے ساتھ ہے کہ مرد کو بھی یہ حکم دیا گیا ہے۔ تو یہ قرآن کریم ہماری رہبری کرتا ہے کہ ہمارا معاشرہ، ہماری قوم، ہماری ملت اور ہمارا جو سماج ہے، جب ان طریقوں پر قرآن کریم کے نہج پر چلے گا، بیوی اپنے شوہر کی فکر کرے گی، شوہر اپنی بیوی کی فکر کرے گا، بیوی اپنے گھر میں رہنے والے تمام افراد کی فکر کرے گی، تو پھر وہ گھر، وہ خاندان، وہ فیملی ایک دینداری کی وجود کا ذریعہ بنیں گے، اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ اڑوس پڑوس میں خیر و برکت کو نازل کریں گے۔ صحابہ اکرام کی تاریخ موجود ہے، ایک خاتون ذریعہ بنی ہے کئی مردوں کے ایمان لانے کا۔ آپ نے نام سنا ہوگا حضرت ام حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ ابو سفیان کی بیٹی ہیں جو بعد میں ایمان لائے تھے جنگ بدر اور جنگ احد کے بعد۔ کہ حضرت ام حکیم کے متعلق آتا ہے کہ حضرت ام حکیم یہ اپنے والد سے پہلے یعنی ابو سفیان سے پہلے ایمان لے آئی تھی، اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام جب اپنے صحابہ اکرام کو لے کر فاتحانہ شان کے ساتھ مکہ المکرمہ میں داخل ہوئے ہیں، کہ جب مسلمان غالب تھے اور مسلمانوں کے پاس ایسے حالات تھے کہ مسلمان چاہتے تو اپنے اوپر کیے گئے ہر ظلم کا بدلہ لے سکتے تھے، اس لیے کہ ان کو مکہ المکرمہ سے نکالا گیا، ان کے گھروں کو چھینا گیا، ان کے مال کو چھینا گیا، ان کو اپنی اولادوں سے دور کیا گیا۔ کئی سالوں کے بعد، 8 سال کے بعد، جب مکہ المکرمہ میں وہی مسلمان جو ایک وقت نکالے گئے تھے فاتحانہ شان کے ساتھ داخل ہوئے ہیں، اب اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے انسانیت کے سامنے ایک عام اعلان کر دیا کہ ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ اگر مشرکین کے دلوں میں یہ خوف بیٹھ گیا ہے کہ ہم ان سے انتقام لیں گے، ہم خون خرابہ کریں گے، تو وہ مطمئن ہو جائیں، ایسا نہیں ہوگا، بلکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے یہ اعلان کر دیا چند لوگوں کا نام لے کر کہ ان کے علاوہ کہ جتنے لوگ ہیں وہ کسی بھی مسلمان کے گھر میں چلے جائیں ان کو امان ہے۔ اب جن کے نام لیے تھے کہ ان کو امان نہیں ہے، اس میں ابو سفیان کا بھی نام، اس میں اکرمہ کا بھی نام ہے۔ اب حضرت ام حکیم جو حضرت ابو سفیان کی بیٹی ہیں وہ ایمان لائی ہیں، لیکن اسے پتا ہے کہ میرے باپ ایمان نہیں لایا، میرا بھائی ایمان نہیں لایا، تو آپ اپنے باپ اور بھائی کے ایمان کی فکر کرنے لگی، اور جہاں اکرمہ چھپے تھے، جہاں ابو سفیان چھپے تھے، روایتوں میں ہے کہ حضرت ام حکیم وہاں پہنچتی ہیں اور انہیں سمجھاتی ہیں، اور یہ نہیں کہ ڈر اور خوف کی وجہ سے آپ ایمان لائے، ورنہ تو یہ صحابہ اکرام کا لشکر یا صحابہ اکرام کی فوج آپ کو قتل کر دیں گی، یہ نہیں، یہ پیغام نہیں دیا، بلکہ اسلام کی حقانیت کو بیان کیا کہ آپ ایمان کیوں نہیں لاتے جب دنیا کا واحد اور سچا دین یہی ہے۔ ابو سفیان کو بھی اپنی بیٹی کی بات سمجھ میں آئی، اکرمہ کو بھی سمجھ میں آئی، یہی بیٹی اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں سفارشی بن کر حاضر ہو گئی،
کہ اللہ کے نبی میں امان دیتی ہوں اپنے باپ کو, میں ذمہ داری لیتی ہوں اپنے بھائی کی کہ یہ ایمان لانے کے لیے راضی ہیں اور دل سے ایمان لانے. تو میرے دوستو, ایک خاتون ہماری تاریخ بتاتی ہیں کہ اپنے بھائی اپنے باپ کے ایمان کا سبب بنی ہے. اسی طرح آج کی ہماری مستورات بھی, ہماری خواتین بھی اگر چاہیں تو اپنے گھروں کے اندر دینداری کے وجود کا سبب بن سکتی ہیں. وہ اللہ سے مانگیں, وہ گڑ گڑائیں, سب دنیا کے سارے دروازے بند ہو سکتے ہیں لیکن اللہ کا در کسی کے لیے بند نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ہر ایک کے لیے اس در کو کھلا رکھا ہے. تو یہ نکاح کے ذریعے سے ایک سب سے پہلا کام یہ کریں کہ اپنی نیت کو درست کریں, صحیح نیت کریں کہ ایک تو ہم سنت پر عمل کر رہے ہیں, دوسرا یہ کہ ہم ذمہ داری لیتے ہیں کہ جس طرح اس بندھن سے ہم جڑتے ہیں اور دونوں خاندان جڑتے ہیں, کہ جس طرح ہم ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس محبت کو قائم اور دائم رکھیں, اور اسی طرح اللہ تعالیٰ ہمیں جس طرح ہم دنیا میں ایک ساتھ ہیں جنت الفردوس میں بھی ہمیں اللہ ایک ساتھ رکھیں. لہذا جس طرح شوہر اور بیوی دنیاوی اپنی ضروریات کی فکر کریں گے کہ بیوی کی ضرورت ہوگی تو اسلام کا حکم ہے کہ اس کا ذمہ دار شوہر ہے کہ اس کے سارے چیزوں کے وہ فراہم کرے گا, اس کا انتظام کرے گا. اسی طرح نکاح کے ہی وقت اس بات کا بھی عہد کر لیں کہ ہماری دینی ضرورت کے بھی ذمہ دار ہم ہیں, میاں بیوی ہیں, کہ اگر شوہر کو دینی ضرورت کی پہ ذمہ داری ہوگی, اگر غلطی کرے گا تو بیوی یاد دلائے گی, بیوی اگر کوئی چیز کرے گی تو شوہر یاد دلائے گا. اس لیے کہ قرآن کا فیصلہ ہے اور انسانوں کے نام نہیں, ایمان والوں کے نام ہے. یا ایہا الذین آمنوا قوا انفسکم, اے ایمان والو تم اپنے آپ کو بچاؤ, تم اپنے آپ کو بچاؤ اور اپنے رشتہ دار کو بچاؤ. تو جب یہ فکر ہوں گی تو ضرور انسانیت اور ایمان والے تمام کے ساتھ جس طرح دنیا میں ایک چھت کے نیچے ایک گھر میں رہتے ہیں, جنت الفردوس میں بھی ایک ہی ساتھ رہیں گے. اور اللہ تعالی ہم تمام کو, اس مجلس میں شریک تمام احباب کو جنت الفردوس میں ایک ساتھ شرکت شریک ہونا نصیب فرمائے. تو میرے دوستو, جو اہم باتیں تھیں نکاح کے تعلق سے میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھی کہ جب ہم اسلام کے اس نہج اور طریقے سے ہٹیں گے تو اب جو معاشرے میں آج کل جو وبائیں ہو رہی ہیں کہ یہ اہم رشتہ تھوڑی سی غلطی کی وجہ سے ٹوٹ جاتا ہے, یہ وجہ اس کی وہ ہے کہ ہم اسلام کے طریقے سے ہٹ گئے, ہم نے اس کو صحیح نہیں کیا. اسلام نے تو وقت نہیں, ورنہ میں بتاتا, قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس رشتے کو کتنی اہمیت دی ہے, اس رشتے کو کتنی اہمیت دی ہے. اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں کہ جب نکاح ہوگا, میاں بیوی ملیں گے, اب کیا ہوگا, کبھی 19-20 بھی ہوگا, جب بہت سے دو برتن ساتھ میں ہوں گے تو ٹکرائیں گے بھی, ماحول ایسا بنے گا. ہمارا دین ہماری رہبری کرتا ہے, ہمارا پیدا کرنے والا رب ہماری رہبری کرتا ہے کہ جب یہ ٹکراؤ ہوگا تو اس میں کیا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ بات چیت سے معاملے کو حل کریں, جلد بازی نہ کریں, جذبات میں نہ آئیں. ایک روایت پڑھ کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اس طرح اللہ تعالیٰ نے اس رشتے کو کتنی اہمیت دی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ چار چیزیں اگر کسی انسان میں ہوگی, کسی مومن میں چار چیزیں ہوگی تو سمجھو وہ منافق ہے. جس مومن میں, یعنی وہ اپنے آپ کو کہتا ہے اس کا نام مسلمان ہے, اپنے آپ کو وہ مسلمان کہتا ہے, اگر چار چیزیں کسی مسلمان میں جمع ہو جائیں سمجھو وہ منافق ہے, پکا منافق ہے. اگر چار میں سے ایک ہو تو سمجھو اس کے اندر بد باطن کی ایک علامت ہے, یعنی برائی کی ایک علامت ہے کہ اس کو وہ دور کر سکتا ہے. وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے پیش کی. وہ چار چیزیں یہ ہیں کہ جب بات کرے تو سچ بولے, یہ عہد کرے ہر ایک کہ جو ہمارے گھروں کے اندر جو معاملات بگڑتے ہیں اور گھروں کے اندر نا اتفاقیاں, جھگڑے, اختلاف, وہ چھوٹا چھوٹا سا مسئلہ جو ایک بڑا روپ اختیار کر لیتا ہے, وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارے اپنے اعمال, کہ ہم اسلام کے طریقے سے ہٹ کر جب زندگی گزارتے ہیں تو گھروں میں یہ خیر و برکت دور ہوتی ہے, شر و فساد داخل ہو جاتے ہیں. پہلی چیز, جب بات کرے تو سچ بولے, چاہے کچھ بھی ہو جائے, بیوی کے سامنے بھی سچ بولے, ماں کے سامنے بھی سچ بولے. ایسا ہرگز نہ کریں کہ بیوی کو تو سچ بتائیں اور ماں کے سامنے جھوٹ بول دیں. ہر ایک کے ساتھ, عام دوستوں کے سامنے بھی جب بات کریں تو سچ بولے, جب کوئی وعدہ کریں تو اس کو پورا کریں. یہ ہمیں اسلام پیغام دیتا ہے کہ تم اتنا ہی وعدہ کرو اور ایسا وعدہ کرو جس کو پورا کرنا تمہارے بس میں ہو, ضرورت سے زیادہ نہ کوئی, جس کو ہم کہیں اپنی زبان میں اپنے عرف میں کہیں کہ بڑائی مت ہانکو,
جو تمہارے بس میں نہیں ہے اپنی اوقات سے زیادہ کسی سے بات نہ کرو، اپنے رب کو سامنے رکھتے ہوئے ڈرو، وعدہ کرو پورا کرو۔ تیسری چیز، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ جب جھگڑا ہو تو بے قابو نہ ہو جاؤ۔ یہ بہت اہم چیز ہے ہم تمام کے لیے کہ جب جھگڑا ہو تو بے قابو نہ ہو جاؤ۔ اور عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے جوان، ہمارے گھروں میں رہنے والے مرد، اسی طرح ہمارے گھروں میں رہنے والی عورتیں، جب گھر میں بھی جھگڑا ہو جاتا ہے، باہر اڑوس پڑوس سے بھی کبھی ہو جاتا ہے، کبھی دوست احباب میں بھی ہو جاتا ہے، تو بعض انسان ایسے ہوتے ہیں کہ اپنے آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا میں کیا بول رہا ہوں، انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ میرے سامنے کون ہے، میرے ابا کھڑے ہیں، میری امی ہیں، میرے گھر کے افراد ہیں، میری اولاد کھڑی ہیں، وہ کیا بول رہا ہے۔ تو اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے کہ نفاق کی علامت ہے کہ جب بھی اختلاف ہو، جھگڑا ہو، بے قابو نہ ہو، اپنے اوپر قابو رکھو، سوچو کہ تم اللہ کے بندے ہو، تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اور چوتھی چیز ہے کہ جب بھی تم معاملات کرو تو اس کو اچھے اخلاق کے ساتھ پورے کرو۔ کہ یہ چار چیزیں ہیں، اگر یہ چار چیزیں کسی میں پائی گئی، یعنی جھوٹ بولنا، وعدہ خلافی کرنا، اور بد اخلاق سے پیش آنا، جھگڑے کے وقت بے قابو ہو جانا، چاروں چیزیں اگر ایک انسان میں تو وہ منافق ہے، یہ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں۔ چار میں سے ایک ہیں تو یہ بد باطن کی نشانی یعنی برائی ہیں، اس کی وجہ سے دوسری برائیاں اس کی زندگی میں جنم لیں گی۔ تو عہد کریں کہ ہم اپنے معاشرے کو، اپنے گھر کو اسی طرح سنواریں گے، سجائیں گے جیسا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، جیسا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں ایک طریقہ کار دے کر گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو باتیں کہی گئی ہیں اس پر ہم تمام کو عمل کرنے کی